بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، 12/10/2023، ڈیلی ریگولر لسٹ، لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ، کیس لسٹ، مسٹر جسٹس مزمل اختر شبیر صاحب، ڈی بی کیس لسٹ، مسٹر جسٹس شاہد کریم صاحب اور مسٹر جسٹس مزمل اختر شبیر صاحب، اس چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی لسٹ بآسانی چیک کر سکیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔